नाजरीन, मैं हूं चौधरी आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं ए न्यूज़। नाजरीन, इमरान भाई की अलकादर ट्रस्ट करप्शन केस में गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान की सालमियत और आज़ादी के मुहाफिज अदारों पर जिस तरह पीटीआई के कारकुनान बल्कि सियासी दहशत गर्द हमलावर हुए, इसकी नज़ीर पहले पाकिस्तान में नहीं मिलती। इमरान भाई, अच्छा मैं यहाँ पे आपको क्लियर करता चलूँ कि इमरान अहमद खान नियाज़ी को मैं इमरान भाई क्यों कह रहा हूँ। तो दोस्तों, संगियों, साथियों, बेलियों, जब से इमरान खान ने पाकिस्तान के दफाई अदारों पर बाकायदा प्लानिंग के तहत हमले करवाए, फ़ौजी तनसीबात को लूटा गया, आग लगाई गई, जो हमारे शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की गई, उस दिन के बाद तो उन्हें इमरान अहमद खान नियाज़ी को इमरान भाई कहना बनता है जनाब। लिहाजा हर ख़ास व आम, छोटे बड़े संगी साथियों को और अपने व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ कि आज से और कोई कहे ना कहे, मैं तो उन्हें इमरान भाई ही कहूँगा और फ़ौजी इदारों को याद कराता रहूँगा कि इज़्ज़त माब जनाब वड्डे अफसरान साहब, ये हैं जनाब इमरान भाई। और मैं इंतज़ार करूँगा कि कब इमरान भाई का एंड अल्ताफ़ भाई जैसा किया जाएगा। जनाब, ये मजाक नहीं, हकीकत है। जो मैं मिसाल आपको देने लगा हूँ, उससे कोई इमरान भाई से जोड़ता है तो जोड़े, मैनू कोई फ़र्क नहीं पैंदा जनाब। जो कुत्ता मालिक पर भौंकना शुरू कर दे तो उसी वक्त मालिक को अलर्ट हो जाना चाहिए कि अगर ये आज मुझ पर भौंक रहा है तो कल ये मुझे काटने की भी कोशिश करेगा। मगर जनाब, हम बहसीयत मजमूई बड़े टिले वाक़या हुए हैं और जब तक हमारा दुश्मन हमारे सर पे नहीं आ पहुँचता, हमारी आँख ही नहीं खुलती। और जनाब, जब कुत्ता भौंकने से एक स्टेप आगे चला जाए, मतलब मालिक को काटने की अमली तौर पे कोशिश करे, तो फिर उस संगीन मामले को जल्द से जल्द हल कर लेना चाहिए और उस बावले कुत्ते को ऐसा टीका लगा देना चाहिए जिससे उसकी आहिस्ता आहिस्ता मौत वाक़या हो जाए। ये कैसे हो सकता है कि जब बेटा बाप के सामने अकड़ना शुरू हो जाए और जब छोटा भाई बाप जैसे भाई का गिरबान पकड़ ले, तो उसे इखलाकियात उस वक्त नहीं सिखाई जाती जनाब, उसे चोखा सबक सिखाना चाहिए, चोखा सबक सिखाना चाहिए। क्योंकि जो मर्जी हो जाए, बेटा अपने बाप का बाप नहीं बन सकता। छोटा भाई जितना मर्जी लंबा क्यों ना हो जाए, बड़े भाई से बड़ा नहीं हो सकता। जैसे चाहत फ़तेह अली ख़ान का राहत फ़तेह अली ख़ान से कोई जोड़ नहीं, इसी तरह जनाब इमरान भाई का मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से कोई जोड़ नहीं, कोई मुकाबला नहीं। आपको याद होगा जब कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा था ना कि ये इमरान नियाज़ी तो कोई शय ही नहीं, इससे हमारा क्या मुकाबला। हमारा मुकाबला तो उस खलाई मखलूक से है जो नज़र नहीं आती। मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा बारहा अपने वालिद के इस बयानिए को दोहरा चुकी हैं। वो भी जानती हैं कि नून लीग का असल मुकाबला दूसरी कुव्वतों से है। इमरान भाई में कुछ ज़्यादा ही फूंक भर दी गई है। फूंक से फूलने वाले समझते हैं कि उनके मसल ज़्यादा हो गए हैं, वो ताकतवर हो गया है, अब वो अपने मालिकों की तौहीन भी कर सकता है और उनसे लड़ भी सकता है। गबारों और फूंकों से मुशाहिदुल्लाह खान मरहूम अल्लाह बख्शे याद आ गए कि वो क्या शायराना अंदाज से सामने वाले की इज्जत उतार दिया करते थे। वो क्या शेर था, हाँ, जब कमीने अरूज पाते हैं तो अपनी औकात भूल जाते हैं। जब कमीने अरूज पाते हैं तो अपनी औकात भूल जाते हैं, और कितने कम ज़र्फ हैं ये गबारे, चंद फूकों में फूल जाते हैं। वाह जनाब, क्या बात है। मरहूम मुशाहिदुल्लाह खान साहब को अल्लाह जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। इस वक्त पार्टी को उनकी बहुत सख्त ज़रूरत थी, जो अपने अल्फाज के नश्तर से सियासी मुखालफिन का खड़े खड़े बड़ा ऑपरेशन कर दिया करते थे। फवाद चौधरी का आपको याद होगा, उन्होंने खड़े खड़े उन्हें ये कहकर उनका ऑपरेशन कर दिया था कि ओ डब्बू, मैं तो तुम्हें घर बांध के आया था, तू यहाँ पे क्या कर रहा है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, ये है ही इसी काबिल
کہ مشاہد اللہ خان صاحب کی انداز سے ان کو ٹریٹ کیا جائے، وہ ان کو صحیح سمجھے تھے۔ خیر، بات ہو رہی تھی عمران بھائی کی، تو جناب کوئی بھائی وائی اتنا طاقتور خود سے نہیں بنتا، اس کے پیچھے طاقتور ہاتھ ہوتے ہیں۔ اور عمران بھائی کے پیچھے تو آج کل سب کو پتا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ سینہ تان کے کھڑی ہے، بلکہ یہ گانا گاتے ہوئے نظر آتی ہے کہ کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو۔ اچھا، آپ کا دیوانہ بھلے پاکستان کے ان سیکیورٹی اداروں کو سرے بازار بے عزت کرے، ان پر حملے کرے، اور آپ انہیں اگلے پچھلے تمام مقدمات میں ضمانت دینے جیسی غیر قانونی سہولت کاری کریں، حالانکہ آپ کو عدالت میں جسٹس عطر من اللہ صاحب نے کہا بھی تھا کہ کسی بھی سیاسی لیڈر کو اس کے کارکنوں کے کالے کارناموں سے بری ذمہ نہیں قرار دیا جا سکتا، جس پر چیف جسٹس صاحب نے فرت عشق میں فرمایا تھا کہ ابھی ہمارے سامنے صرف عمران بھائی کی ہر قسم کی کیسز میں انہیں ضمانت دینے کا معاملہ ہے، اور کوئی معاملہ میرے سامنے نہیں ہے۔ ظاہر ہے جناب، جب عاشق کا دیدار ہو رہا ہو تو معشوق کو دنیا و ما فیہا کی فکر ہی نہیں رہتی۔ انہیں فکر ہو نہ ہو، مگر پی ڈی ایم کے صدر جناب مولانا فضل الرحمان کو بڑی فکر ہو رہی ہے، لہذا پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے تمام پارٹیوں نے کل پیر 15 مئی 2023 کو چیف جسٹس کی فراغ دلانہ سہولت کاری پر اور ان کی غیر جمہوری، غیر قانونی، غیر معمولی ریلیف جو انہوں نے عمران بھائی کو دیا، اس کے خلاف سپریم کورٹ کے سامنے غیر معینہ مدت تک دھرنا دینے کا اعلان کر دیا ہے، اور جب تک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بنریال استعفیٰ نہیں دیتے دھرنا جاری رہے گا۔ اس دھرنے میں پیپلز پارٹی نے بھی شمولیت کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے، اور محترمہ مریم نواز صاحبہ پچھلے 2 دن سے اس دھرنے کو کامیاب بنانے کے لیے لاہور سے اسلام آباد آ چکی ہیں، اور انہوں نے خاص کر اسلام آباد اور راولپنڈی کی مقامی قیادت کو متحرک کیا ہے کہ وہ اپنے ساتھ زیادہ سے زیادہ کارکنان کو شامل کریں۔ اس سلسلے میں راولپنڈی کی تمام قیادت میٹنگز میں مصروف ہے، تیاریوں میں مصروف ہے، تمام قیادت اپنی پوری کوشش میں مصروف ہے کہ وہ کسی طرح اس ایونٹ کو کامیاب بنائیں اور اس میں اپنا زیادہ سے زیادہ حصہ ڈالیں۔ اسی سلسلے میں قائد میاں محمد نواز شریف کے ساتھی اور نون لیگ کے مخلص رہنما جناب ناصر محمود بٹ صاحب اپنے حلقہ پی 16 سے ایک ریلی لے کر مری روڈ پہنچیں گے، جہاں ان کے ساتھ راولپنڈی NA 60 کے امیدوار جناب سجاد خان صاحب ہمیشہ کی طرح کارکنان کی بڑی تعداد کے ساتھ ناصر محمود بٹ کے ساتھ جا ملیں گے، اور ایک مشترکہ ریلی کی صورت میں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی ہدایت کے مطابق دھرنے میں شریک ہوں گے۔ میری بطور پاکستان مسلم لیگ نون راولپنڈی کی جوائنٹ سیکرٹری کے سب نون لیگی دوستوں، بھائیوں، بہنوں سمیت دوسرے تمام عام شہریوں سے التماس ہے کہ آپ عمران بھائی کے خلاف جو اس وقت واقعی پاکستان کے لیے سب سے بڑا فتنہ بن چکا ہے، اس کی غیر جمہوری، غیر سیاسی رویوں کے خلاف اور اقتدار کے دوبارہ حصول کے ہوس میں جو اس نے پاکستان کی سالمیت کو ٹھیس پہنچائی ہے، اس کے خلاف سب متحد ہو کر، یکجا ہو کر ایک بھرپور اور پرامن احتجاج کریں۔ سیاسی جماعتیں عوام کو اپنے کارکنوں کو احتجاج کا موقع ہی فراہم کر سکتی ہیں۔ کل صبح اپنے سچے اور مخلص محب وطن پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں اور پی ڈی ایم کے احتجاج میں شریک ہو کر عمران بھائی کو بتائیں کہ اگر اس نے پاکستان کے دفاعی اداروں کی طرف بری آنکھ سے بھی دیکھا تو ہم اس کی آنکھیں نوچ لیں گے، اور اس خام خیالی میں وہ نہ رہے کہ اس نے دہشت گردوں کی طرح حملے کر کے کوئی طاقت حاصل کر لی ہے۔ اسے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاک فوج ایک منظم ادارہ ہے جس کے ساتھ پوری قوم کندھے سے کندھا ملا کے کھڑی ہے۔ وہ اس خام خیالی میں بھی نہ رہے کہ اسے آنے والے دنوں میں دوبارہ اقتدار مل جائے گا۔ آنے والے چند دنوں میں ہی فیصلہ ہو جائے گا کہ وہ اور اس کے سہولت کار کہاں کھڑے ہیں۔ کل پوری قوم کو چاہیے کہ وہ اپنی پاک فوج کے حوصلوں کو بلند کرنے کے لیے ہمارا ساتھ دے۔ اللہ پاکستان اور اس کی عوام اور ہماری پاک فوج کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔
پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔